बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं खुरम गर्देज़ी आप सबको प्रोग्राम से ज़िंदगी में बहुत बहुत खुश आमदीद कहता हूँ। जनाब, प्रोग्राम से ज़िंदगी सच लाइव क्लिनिक है। हम लोग लाइव आप लोगों की खिदमत में हाज़िर होते हैं। पाकिस्तान के माहिर डॉक्टर्स को अपने प्रोग्राम में दावत देते हैं ताकि मुख्तलिफ जो हेल्थ कंडीशंस हैं, मुख्तलिफ बीमारियाँ हैं, उनकी प्रिवेंशन, उनकी मैनेजमेंट या वैक्सीनेशन हो गई, दवाइयाँ हो गई, इन तमाम चीज़ों पर बात की जा सके, लेकिन अथेंटिक इन्फॉर्मेशन तमाम पाकिस्तानियों तक पहुँचाई जा सके, जो कि जिसका बहुत फुकदान है हमारे मुल्क में। बहुत सी कन्फ्यूजन्स, बहुत सी गलत इन्फॉर्मेशन, क्वैकरी की वजह से बहुत सी गलत इन्फॉर्मेशन, और जो रिमोट एरियाज़ हैं वहाँ पे डॉक्टर्स के ना होने की वजह से बड़ी एक कन्फ्यूजन हेल्थ इश्यूज़ को लेके रहती है। हमारा मोटो, हमारा मकसद ये है कि पाकिस्तान में जो प्रिवेंशन है बीमारियों के, उस पर ज़्यादा से ज़्यादा काम किया जा सके, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा आगाह किया जा सके बीमारियों से बचाव के सिलसिले में, क्योंकि बीमारी के बाद दवाइयाँ लेना और ट्रीटमेंट इतना मुश्किल नहीं होता या उसमें कोई समझने वाली चीज़ नहीं है, लेकिन समझने वाली चीज़ ये है कि आप कैसे बीमारियों से बच सकते हैं। इसी सिलसिले को हम आगे बढ़ा रहे हैं और एक बड़े अहम मौजू को लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुए हैं, जिस पे हमारे प्रोग्राम में बहुत कम बात हुई है। हेयरिंग लॉस पे बात करेंगे हम लोग। सुनने की जो हमारी समात की जो ताकत है वो उसका कम हो जाना या ख़त्म हो जाना या पैदाइशी तौर पे उसमें कोई मसला होना, इस पे हमारी गुफ्तगू रहेगी। आप लोगों की आप लोगों को भी सवाल हो इससे रिलेटेड तो कॉल करें 0512321200 हमारा स्टूडियो के नंबर है। लाइव हैं हम, और इसके अलावा सेहत ज़िंदगी के नाम से हमारा फेसबुक पेज है, जिसको आप फॉलो करेंगे, लाइक करेंगे तो आप जान सकेंगे कि किस दिन किस डॉक्टर ने किस टॉपिक पर बात करनी है। हम लोगों के साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर सैयद सज्जाद अहमद। डॉक्टर साहब कंसल्टेंट ऑडियोलॉजिस्ट हैं, शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर साहब से हमारी इस मौजू पर गुफ्तगू रहेगी, और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में भी हम लोग जो है गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे, और हमें यूके से ज्वाइन करेंगे डॉक्टर इमरान ज़मीर, जो कि कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन है, और वो बात करेंगे बच्चों में मोटापे के सिलसिले में। तो ये दो टॉपिक्स हमारे आज प्रोग्राम में रहेंगे। आपका हेयरिंग लॉस के सिलसिले में कोई भी सवाल है तो फ़ौरन कॉल करें, वेट ना करें ब्रेक का, क्योंकि ब्रेक के बाद हमारा टॉपिक चेंज हो गया। हम लोग चलेंगे डॉक्टर साहब की तरफ और गुफ्तगू का आगाज़ करने। सलाम डॉक्टर साहब। तो थैंक यू वेरी मच, आपने टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए और हमारे व्यूअर्स के लिए। इट्स माय प्लेजर जी। मैं आपको भी सलाम करता हूँ और आपके व्यूअर्स को भी। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह जो हो सकेगा हम इस प्रोग्राम में अचीव करने की कोशिश सो नाइस ऑफ यू डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर साहब, थोड़ा सा मैं चाहूँगा आप एक तो ऑडियोलॉजी की जो फील्ड है उसके बारे में भी हमें बताइएगा कि बेसिकली क्या क्या चीज़ें इस डिपार्टमेंट में आती हैं, किन की चीज़ों को आप लोग ट्रीट करते हैं, और थोड़ा सा आपका एक्सपीरियंस, क्योंकि आप पाकिस्तान से बाहर बहुत अरसा प्रैक्टिस करते रहे, वहाँ का एक्सपीरियंस भी थोड़ा सा बताइएगा और यहाँ का भी थोड़ा सा कंपेयर भी कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच जी। ऑडियोलॉजी इज़ साइंस ऑफ हियरिंग एंड बैलेंस डिसऑर्डर्स। इसका जो स्पेशलिटी है वो कवर करती है आपके सुनने की ताकत का कम हो जाना, और डिजीनेस और टिनिटस, लोगों को चक्कर आते हैं, कानों में शोर की आवाज़ें सुनाई देती हैं, और बैलेंस डिसऑर्डर्स होते हैं, उसमें इसका बहुत अहम रोल है। सही है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में ऑडियोलॉजी was at the back stage. ठीक है। As a profession it started few years back, and I'm so happy that so many universities and colleges are doing diploma programs, masters programs, and MPhil also in audiology. ठीक है। लेकिन एट द सेम टाइम अगर आप ये देखें, हम डेवलप्ड वर्ल्ड से इसका अगर कंपैरिजन करें, तो हमारे मुल्क में इस वक्त क्वालिफाइड ऑडियोलॉजिस्ट 1 per million people है। 1 per million? 1 per million यानी 1-10 लाख के लिए। आप हैरान हो जाएंगे सुन के। हालांकि आपको हर शहर में, हर कोने में आपको दुकानें नज़र आएंगी, समात का आला ले लो तो ये हेयरिंग चेक करवा लो, ये कर लो, वो कर लो। ये सब वो वेंडर्स हैं जो कि हेयरिंग एड्स बेचते हैं या फिर कोई और चीज़ें बेचते हैं, लेकिन ये ऑडियोलॉजिस्ट नहीं हैं। ऑडियोलॉजिस्ट आर क्वालिफाइड पीपल हु हैव गॉन थ्रू स्कूलिंग, यूनिवर्सिटी करते हैं, मास्टर्स करते हैं, और फिर इस फील्ड में आते हैं। ठीक है, सही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में पिछले 5-6 साल में काफ़ी प्रोग्राम्स डेवलप हुए हैं, एंड वी आर होपफुल कि फ्यूचर जनरेशन में इंशाल्लाह और भी लोग इस फील्ड में आएंगे इंशाल्लाह। ज़बरदस्त। अब जहाँ तक क़ुव्वत समात का ताल्लुक़ है, तो ये बड़ा ज़रूरी है कि जब एक बच्चा पैदा होता है तो उसके फर्स्ट मंथ में ही हम ये चीज़ डायग्नोस कर लें कि इस बच्चे के चांसेस हैं हेयरिंग लॉस डेवलप करने के कि नहीं। अच्छा। और ये न्यूनेटल पीरियड है। अर्ली हेयरिंग असेसमेंट पाकिस्तान में चंद हस्पतालों में हो रही है और बड़ी लिमिटेड लेवल पे हो रही है, तो अभी हम इस कमी को पूरा करने में कुछ वक्त लगेगा।
لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میرا آنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ ہم سب لوگوں میں یہ شعور پیدا ہو جائے کہ ہمارا بچہ سنتا ہے یا نہیں سنتا ہے. جب ہم آواز دیتے ہیں تو وہ چونک جاتا ہے نہیں چونک جاتا, بات کرتا ہے, کوئی لفظ کہتا ہے کہ نہیں کہتا. یہ مائل سٹونز آف ڈیولپمنٹ ہیں کہ بچہ شروع میں آنکھیں بلنک کرے گا یا چپ ہو جائے گا. جب آپ 1 سال کا ہوگا تو کوئی سنگل ورڈ کہنا شروع کر دے گا, 2 سال کا ہوگا تو 2 ورڈز کہے گا. یہ والدین کو اس بات کا بہت خیال رکھنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر کے طور پہ ہمیں انجیکشنز لگوانے, ویکسینیشنز لگوانی چاہیے, وہ ہمیں مسٹ لگوانی چاہیے, پولیو انکلوڈیڈ. ٹھیک ہے. پولیو الحمدللہ ہمارے ملک میں اب اس فیز میں ہے کہ شاید ایریڈیکیٹ ہو جائے, ابھی بھی کچھ لوگوں میں ہے, بٹ اینی وے اسٹرگلز ہو رہی ہیں. تو جو اسٹینڈرڈ ویکسینیشنز ہیں بچوں کے وہ ضرور کروائیں, یہ بہت ضروری ہے. صحیح. مامپس, میزلز, تو اور میننجائٹس, یہ تمام چیزیں. اس کے بعد جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو نارملی ان کے گرینڈ پیرنٹس, نانا نانی, دادا دادی آر دا فرسٹ ونز ٹو ڈسکور کہ بچہ سنتا ہے یا نہیں. اچھا. کیونکہ وہ اس ایکسپیرینس سے گزر چکے ہوتے ہیں, اور اکثر جو اسٹیٹسٹکس بتاتے ہیں وہ یہی ہیں کہ ارلی ہیئرنگ لاس جو ہے گرینڈ پیرنٹس کو پہلے پتہ چلتا ہے, پیرنٹس کو بعد میں. ٹھیک ہے. پیرنٹس اپنے لو افیکشن میں کھوئے ہوئے ہوتے ہیں فرسٹ فیز میں, اور وہ شاید چونکہ ویزیبل ڈسیبلٹی نہیں ہے تو توجہ نہیں دیتے. ٹھیک ہے. میں پاکستان میں نے بہت کام کیا. پہلے یہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ سروسز ہاسپٹل جس کا نام پالی کلینک بھی ہے, جی جی, میں نے یہاں پہ کام کیا. اور دوران جب میں کام کر رہا تھا ایز اے رجسٹرار ENT, دین آئی ریئلائز کہ پاکستان میں آڈیولوجی کا ایجوکیشن کا بہت فقدان ہے. اچھا. تو اس سلسلے میں نے کچھ سرچ کی اور میں پھر اسٹیٹس چلا گیا. ٹھیک ہے. وہاں پہ میں نے واشنگٹن یونیورسٹی سینٹ لوئس میزوری سے ماسٹرز کیا. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد سے میں نے پریکٹس سٹارٹ کی, اور پھر کچھ عرصے بعد میں نے ڈاکٹر آف آڈیولوجی, ان کی کوالیفیکیشن تھی, وہ کی. زبردست. اور الحمدللہ پچھلے 30 سال سے میں ملک سے باہر پریکٹس کر رہا ہوں. زبردست. اور میں رجسٹرڈ بھی ہوں, امریکن بورڈ سرٹیفائڈ ٹو. اچھا. ٹھیک ہے. تو لیکن میں اب سمجھتا ہوں کہ یہ وہ وقت آیا ہے کہ پاکستان میں نے سوچا کہ کچھ کام کرنا چاہیے. بالکل صحیح. پچھلے 5 سالوں سے تقریباً میں پاکستان ہر سال آتا ہوں. اچھا. اور کچھ والنٹیئر طور پہ ہیئرنگ اسسمنٹس کے پروگرام کرتا ہوں. زبردست. تو بہرحال لوگوں کو بھی انکریج کرتا ہوں, اور آئی ایم شیور یہاں پہ جو لوگ ہیں اس فیلڈ میں وہ بھی بہت کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر آپ کو اتفاق ہو کہ آپ نے اپنی ہیئرنگ, بچے کی ہیئرنگ چیک کروانی ہے, جی, تو میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ آپ کوالیفائڈ آڈیولوجسٹ کے پاس جائیں. بالکل صحیح. ریگارڈلیس آف دا فیکٹ کہ وہ پاکستان سے پڑھا ہوا ہے یا باہر سے پڑھا ہوا ہے, ایٹ لیسٹ کوالیفائڈ پرسن کے پاس بالکل جا کے. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب کالر ہیں, کال لے لیتے ہیں, اس وقت گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے بات کریں؟ میں جس مشتاق بات کر رہی ہوں گجرانوالہ سے. جی فرمائیے گا. گجرانوالہ سے آپ نے کال کی, کیا پوچھنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب سے آپ؟ میں ڈاکٹر سے پوچھنا تھا کہ میرا بیٹا ہے 4 سال کا. 4 سال کا. جی. بہت ویک ہے, اور اس نے بولنا بھی 2.5 سال بعد اسٹارٹ کیا تھا. ٹھیک ہے. بھی کافی خراب ہی ہے, اکثر ہی وہ چڑچڑا بھی اتنا زیادہ ہے, کھانا بھی نہیں صحیح طرح کھاتا. دوبارہ ایک دفعہ بتائیے گا کیا پرابلم ان کے ساتھ چل رہا ہے, بچے کے ساتھ؟ بچہ ویک بہت زیادہ ہے, اور پیدائش کے بعد 2.5 سال بعد اس نے بولنا شروع کیا تھا. اچھا, لیٹ بولنا شروع کیا. رک جاتا ہے, رک کے بولتا ہے. اچھا, رک کے بولتا ہے. اور آپ لوگوں نے کبھی جو ہے وہ ان کی ہیئرنگ چیک کروائی ہے, یعنی بچے کا وہ کبھی چیک اپ کروایا کہ وہ اس کے کان ٹھیک کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ کان تو ٹھیک تھے, تو کیا تو پتہ نہیں گلے میں وہ جو کیا ہوتا ہے, گلا بھی چیک کروایا تھا اس کا. اچھا, یعنی بولنے کا بیسکلی مسئلہ ہے. ہاں جی. ابھی بھی جو ہے وہ رک کے بولتے ہیں. کال ڈراپ ہو گئی. بہت شکریہ آپ نے کال کی. ڈاکٹر صاحب اس پہ بات کریں گے, ضرور سنیے گا. ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گے اس میں, اگر آپ کومنٹ کرنا چاہیں؟ جی ہے, جو میں سمجھا ہوں آپ کی بات سے کہ آپ کا بچہ رک کے بولتا ہے. اگر تو وہ رک کے بولتا ہے, اس کے ڈفرینٹ ریزنز ہو سکتے ہیں. اگر آپ نے کسی ایئر نوز تھروٹ کے ڈاکٹر کو دکھایا ہو, کسی پیڈیاٹریشین کو دکھایا ہو, تو وہ یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ یہ لکنت کس وجہ سے. ٹھیک ہے. جہاں تک سننے کا تعلق ہے, اگر بچہ سنتا ہے تو وہ بولتا ہے. ایگزیکٹلی. اگر اس کے ساتھ ہم یہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس بچے کی برتھ ہسٹری کیا ہے. کیا یہ پری میچور پیدا ہوا تھا, وقت سے پہلے اس کی ولادت ہوئی تھی,
کیا اس آپ بہت بیمار تھیں اس وقت، یا اس بچے کو جانڈس ہوا ہو اچھا پیدائش پہ، یا کوئی اور بیماری ہوئی ہو، میننجائٹس یا ہو، ٹھیک ہے، یہ تمام چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں، ٹھیک اور ہے، وہ یقیناً آپ کا جو ڈاکٹر ہے وہ آپ کو بہتر بنا سکتا ہے، جہاں پہ آپ رہ رہی ہیں پیڈیاٹریشین بتا سکتا ہے، یا ای این ٹی والے، اور یا ای این ٹی جی والا ٹھیک بتا ہے، سکتا ہے۔ جی اور اگر آپ آڈیالوجی میں آنا چاہتی ہیں تو ضرور آئیں اور اس میں اپنا ٹیسٹ کروائیں، بچے کا ٹیسٹ ٹھیک ہے، کروائیں۔ اس میں فیملی ہسٹری بھی امپورٹنٹ ہوتی ہے، ٹھیک، کچھ والدین ٹھیک، خود بھی دیر سے بولتے ہیں، اچھا اگر ٹھیک، کوئی فیملی ہسٹری ہے ہیئرنگ لاس کی وہ بھی دیکھنی پڑتی ہے، تو پھر آپ آڈیالوجی میں بھی ڈائریکٹلی آ سکتے ہیں۔ جو ڈاکٹرز ہیں جنہوں نے میری طرح جی میڈیسن بھی پڑھی ہوئی ہے اور آڈیالوجی بھی آڈیالوجی پریکٹس بھی، کرتے صحیح، ہیں، ان کا ویژن ڈیفینیٹلی کافی براڈ ہوتا ہے۔ صحیح، ڈاکٹر صاحب مزید بات کریں گے، یہاں چھوٹا سا وقفہ لینا ہم نے، جی ناظرین یہاں چھوٹا سا وقفہ لیں گے، لیکن ڈاکٹر سید سجاد احمد کنسلٹنٹ آڈیالوجسٹ ہمارے ساتھ رہیں گے، گفتگو کو ہم آگے بڑھائیں گے ان کے ساتھ، اور لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ، پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔